3:12 और 27 अक्टूबर आ गई है और काले बादल सुरमई बादलों के लश्कर अब तक नहीं आए। 21 अक्टूबर को जो सीन हुआ वो अब तक नहीं हो सका। दूसरी बात जो कल मैंने नोटिस किया था वाकई में बात गलत नहीं थी। हवा के अंदर रात में सर्दी थी, अचानक मौसम में चेंज आया, अचानक। दूसरा ये कि अभी इस वक्त सूरज की गर्मी में शिद्दत नहीं है जो काफ़ी दिनों से चल रही थी, यकायक हुआ है। और दूसरी ख़ास बात ये, एक और तीसरी ख़ास बात ये बताना चाहता हूँ जो मैंने नोट की है कि जब अक्टूबर शुरू हुआ था, पहला वीक जो था अक्टूबर का, अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर में मौसम थोड़ा सा ठंड ठंड वाला सा टाइप का था, गर्मी और ठंड वाला चीज़ चल रही थी। इसी वजह से 2 अक्टूबर को इनके दावे पड़ गए थे कि बारिश का सिस्टम आएगा और 2 से लेकर 7 अक्टूबर तक बारिश होगी, जो कि हो नहीं सकी थी क्योंकि वो सिस्टम कभी आया ही नहीं था। तो अल्लाह ने इनको झूठा साबित कर दिया था। और अब अक्टूबर के लास्ट वीक के हवाले से भी इनकी दावे थे बारिश के कि बारिश होगी। अभी तक तो कोई बारिश नहीं आई है, कहीं वो सिस्टम भी तो गायब नहीं है। यह इनको अल्लाह ने फिर जलील करना है। एक बात पूछ रहा हूँ, और एक और ख़ास बात ये कि जिस तरह अक्टूबर का फर्स्ट वीक चल रहा था उसके अंदर मौसम ठंडा गर्म टाइप का था, इसी तरह से कुछ लग रहा है कि अब गर्मी थी अचानक से ही ठंडा टाइप का हो गया, और ज़्यादा ठंडा भी नहीं ज़्यादा गर्म भी नहीं, मतलब एक मिक्सिंग हो गई है। और रात में ठंड, थोड़ी सर्दी वाली ख़िज़ा मैंने रात को आके देखा, आधी रात के टाइम में आया था, हाफ़ नाइट तकरीबन, तो ठंडा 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 सा मौसम था। हाफ़ नाइट थी, या मैंने आई थिंक 11:30-12 बजे की बात थी, हाँ ऐसे ही कुछ था, हाफ़ नाइट नहीं थी, मुझे जहाँ तक याद है। तो गलत बयानी करने का मुझे शौक़ नहीं है, जितना मुझे याद है अल्हम्दुलिल्लाह मैं बता रहा हूँ। तो भाई ये सीन है अभी लाहौर के वेदर के साथ तो ये चल रहा है। और इनकी साइंस पढ़ने वालों की पेशन गोइयों को अल्लाह ने ज़मीन के ऊपर मार दिया है। तो मैं कहता हूँ कि जो भी कुछ है देख लो। ये पर्दा सीरीज़ की वीडियोस मेरी अब मैं ज़्यादा नहीं बना रहा, इक्का दुक्का बनाता हूँ। 21 तारीख को तो एक सीन हो गया, अब वो जितनी अल्लाह की मशीयत होती है उतना काम तो हो ही जाता है। तो ये चीज़ है, अगर समझ लो तो इस्लाम में आ जाओ, और अगर ना समझो तो फिर बेशक जहन्नुम में जाओ। मतलब कौन क्या कर सकता है। अच्छा, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, अभी मैंने ये बात ही की है सूरज और गर्मी के हवाले से। सूरज की शिद्दत में थोड़ा सा इजाफा हो गया, अभी हुआ है। अभी मैं वहाँ से सिर्फ चक्कर लेके आया हूँ ना, अभी यहाँ आके बैठा, सूरज की गर्मी की तपिश में हल्का सा इजाफा हो गया, इंक्रीज़ हुआ है। कंट्रोल ये बताता है कि देयर इज़ समवन, वो अचानक सडन कुछ करता है, और ये अभी थोड़ा सा गर्मी के अंदर माइनर सा इजाफा हो गया। और तुम्हें एक मज़े की चीज़ दिखाता हूँ कि ये मुर्दा ज़मीन कहाँ तक पहुँची है। ये जो सीरीज़ थी दी ओरिजिनेटर सीरीज़, हाँ, उस टाइम को देखो। ओरिजिनेटर सीरीज़ के अंदर मैंने दिखाए थे वो वाले पत्ते, वो जो सामने दिख रहा है ना, उधर जो सीन हुआ था। फिर अल्लाह केम बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन वाली सीरीज़ चली, वो भी थी। लेकिन जो पाकिस्तान में मानसून के पहले से 11वें तक की इनकी गिनती गई थी ना, उन दिनों के अंदर देखा जा सकता है कि अल्लाह ने इतना पानी बरसाया, इतना पानी बरसाया, इतना पानी बरसाया कि आज यही मुर्दा ज़मीन जिस पे ना मैंने इसके अंदर कोई, मैंने ये जो जितने भी उगे हुए नज़र आ रहे हैं इसमें कोई बीज नहीं, कोई मेहनत नहीं, मेरी तरफ से कोई मेहनत नहीं हुई थी। अब जाके जब अल्लाह ने उगा दिया, सब कुछ किया, अब मैं इसमें पानी वानी डाल दिया करता हूँ। और बाकी मैं तजुर्बात करने के लिए अब इसके ऊपर काम मैंने शुरू किया और मज़ीद एक्सपेरिमेंट। लेकिन ये जितना कुछ ओरिजिनली निकला है, फूल, इवन जो खाने पीने का, ये ना खाने का पीने का, हाँ पीने भी कह सकते हैं, इसमें पीने का भी सामान है और खाने का भी सामान है, दोनों चीज़ें मौजूद है। एआई की मशीनें बता रही हैं कि ये टॉक्सिक होता है, मैंने इसको खाया है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़िंदा हूँ। मतलब मुझे तो कोई टॉक्सिक, मतलब मैं मरा नहीं हूँ इस हवाले से, जितना उन लोगों ने डराया कि ये होगा। और अच्छा, इसमें मज़े की चीज़ ये देखना है कि सिर्फ ग्रे ऑरेंज नहीं है, ये निकलते चले आ रहे हैं, ये अनलिमिटेड चल गया भाई, ये अनलिमिटेड सीन हो गया, ये देख लो, और आ रहे हैं। ये नॉन स्टॉपेबल, अनस्टॉपेबल फूड यहाँ से जनरेट होगा इंशाल्लाह। और कुछ भी जनरेट होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता। वो बादशाह है आसमानों ज़मीनों का, वो आसमान से एक कौम थी, उसको मनो सलवा दिया करता था, मनो सलवा। उन्होंने डिमांड की थी, रिक्वेस्ट की थी, अल्लाह ने दे दिया। लेकिन उसके बाद वो लोग फिर नाफरमान हुए, नाशुक्रे हुए, पता नहीं क्या कुछ रहा, तो फिर उनको सज़ा भी मिली थी, ऐसी बात नहीं थी। लेकिन एक बात बता देता हूँ कि देखो, शैतान इंसान को डराता है फ़कीरी से और बेहयाई का हुक्म देता है। इसी वजह से जो ज़्यादातर इंडस्ट्री है म्यूज़िक की, गैर मुस्लिम होगी, वहाँ फहाशी और पॉर्न इंडस्ट्री चल रही है। इवन वीडियो गेम्स के अंदर भी गंदे गंदे करेक्टर्स बनाते हैं ये लोग। तो याद रखो कि गैर मुस्लिम रह के मरोगे, फहाशी, उरियानी, दुनिया, दौलत, ये सब यहीं रह जाएगा, तुमने मर जाना है। तो मौत के बाद जो होने वाला है ना, ये मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करने वाले की निशानियाँ, जो लाशें हैं जो कब्रों के अंदर हैं, जो ज़मीन के अंदर से इनको निकाल सकता वही कब्रों के अंदर से उन मुर्दों को निकालेगा भी, और वही उन ज़मीन के अंदर के मुर्दों को उनकी फ्रेश डेड बॉडीज़ कंडीशन में तरोताज़ा रखता है। उसका मौसम से कोई ताल्लुक़ नहीं।
اس کا بارش سے کوئی تعلق نہیں، اس کا ہواؤں سے کوئی تعلق نہیں، اس کا مٹی سے کوئی تعلق نہیں. کیوں؟ کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو دنیا کے اندر کافروں کی لاشوں کو بھی وہ محفوظ رکھتا. وہ ایسا نہیں کرتا کیونکہ کافروں سے وہ ناراض ہے. کافروں نے اس سے دشمنی کی ہوئی ہے تو وہ کافروں سے کیا دوستی کرے. وہ اللہ کافروں کو اپنا دوست نہیں رکھتا. اس کے لیے مسلمان ہونا ضروری ہے. ایک صاحب تھے بتا رہے تھے کہ جی عزیر علیہ السلام کا گدھا زندہ ہو گیا تھا، تو مسلمانوں اور غیر مسلموں کے لیے اگر اسی طرح دوبارہ ایونٹ ہو جائے اور وہ دیکھیں اور اسلام میں داخل ہوں. تو میں نے ان سے یہی پوچھا، میں نے کہا ایک بات بتا، یہ ہو گیا دیکھ لیا نا، یہ اللہ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے جو قرآن میں بتا اس کا پریکٹیکل ہے. سو بات یہ تھی، میں نے ان سے پوچھا کہ عزیر علیہ السلام تو مسلمان تھے، نبی تو ان کا اسٹیٹس ہے، عہدہ ہے. جیسے کوئی انسان ہوتا ہے، کوئی پرائم منسٹر ہوتا ہے، کوئی آرمی آفیسر ہوتا ہے، کوئی کچھ، تو وہ تو اس کا عہدہ ہوتا ہے. ہوتا کون ہے؟ وہ انسان ہوتا ہے. میں نے کہا وہ تو نبی تھے لیکن اصل میں وہ انسان تھے، لیکن مسلمان تھے، کافر نہیں تھے. انہیں تعجب ہوا، اللہ نے ان کو 100 سال کے لیے مردہ کر دیا، 100 سال بعد زندہ کر دیا. گدھا بھی ان کا زندہ کر کے دکھا دیا جو سڑ گل گیا تھا. اللہ نے وہاں پہ بھی وہی چیز دکھائی کہ تر و تازہ رکھا، زمین کے اوپر کھانے کو تر و تازہ رکھا، زمین کے اندر نہیں اوپر بھی. اور گدھے کو سڑا گلا دیا اور ان کا اپنا جسم سلامت تھا 100 سال تک. یعنی 100 سال کی کنڈیشن میں 3 چیزیں تھیں سامنے. وہ یہ ایک بات، میں ذرا سامنے آگے بات کرتا ہوں، بلکہ سورج کو رہنے دو، جتنی دیر ہے بس میں اتنی دیر بات کر لیتا ہوں. تو سورج کا بھی ایونٹ ہوا ہے. یوشع بن نون کے لیے اللہ نے سورج کو ہی روک دیا تھا. اللہ نے 100 سال میں کیا کیا؟ 100 سال تک عزیر علیہ السلام کا جسم سلامت رہا ویسے کہ ویسے ہی. گدھا سڑ گل گیا، کھانا تر و تازہ تھا. یعنی انسان کو اور غذا کو تر و تازہ رکھا اور گدھے کو سڑنے گلنے دیا. ایک ہی جگہ 3 قانون چل رہے تھے مختلف. 3 ہی ہوئے نا، غذا کے اوپر الگ قانون چلتا ہے، انسان کی باڈی پہ الگ قانون چلتا ہے، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی دیکھ لو اسٹڈی کر کے. تو وہ جو بھی قانون تھے وہ وہاں پہ اپلائی نہیں ہو رہے تھے. اچھا ایک اور مزے کی بات یہ، جب تک 100 سال تک عزیر علیہ السلام وہاں پر جسم ان کا ہوگا، جیسے وہ سو گئے تو اسی وقت روح قبض کر لی گئی اور ان کو اللہ نے زندہ دوبارہ کیا. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ نے ایک نبی کو موت دینے کے بعد دوبارہ زندہ کیا اسی زمین کے اوپر. تو اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے، ایک اور دلیل نکلتی ہے. بہت سارے لوگ اعتراض کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں کہ میں نے جب اللہ سے ریکویسٹ کی تھی آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ زندہ کروانے کے حوالے سے، تو مجھے ڈیوائن سائن چاہیے تھا، کوئی پرمیشن کچھ. تو اللہ نے پرمیشن دی، سائن ظاہر کر دیا، اور جیسا میں نے بولا تھا ویسا ہی سائن ظاہر کیا اس نے. مطلب ایگزیکٹلی اسی جگہ کے اوپر ظاہر کیا، لیکن فوراً نہیں کیا، کچھ عرصے بعد کیا، لیکن لوکیشن وہی تھی، جگہ وہی تھی جہاں میں نے بتایا تھا. وہ میری سیریز میں موجود ہے. تو اگر کوئی یہ اعتراض کرے کہ یہ کوئی نبی دوبارہ کیسے زندہ ہو سکتا ہے، تو وہ عزیر علیہ السلام نبی تھے. اللہ نے ایک نبی کو 100 سال کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا، تو وہ 1000 سال بعد کیا دوبارہ کسی نبی کو زندہ نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے، اللہ کے ارادہ کرنے پر ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال، اور وہ ان صاحب کی بات بھی آ گئی مجھے یاد، جو اسی پہ بات شروع ہوئی ہے کہ وہ مردے کو زندہ کر کے دکھانے کے لیے. میں تو ہائی کام کر رہا ہوں الحمدللہ. تو میری ڈیمانڈ، ریکویسٹ اور طریقہ کار ڈفرینٹ ہے. ہر ایک کا اپنا انداز ہوتا ہے، ان کا اپنا انداز ہے، میرا اپنا انداز ہے. اور بھی بہت سے مسلمان کام کر رہے ہیں دین اسلام کی سچائی کے لیے. میرا یہ موقف ہے، میری یہ رائے ہے، میرا تو جو تھا، مجھے تو اللہ کی طرف سے پرمیشن ہے الحمدللہ. مجھے اس نے اپروول دی ہوئی ہے کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے. یعنی کہ آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ کروانے کے لیے مجھے تو پرمیشن ہے. اب دنیا کے مسلمان مانے نہ مانے، میری اس سے کوئی ذمہ داری نہیں بنتی، کیونکہ میرا تو معاملہ ڈائریکٹ کائنات کے بادشاہ کے ساتھ ہے. مجھے کوئی پرواہ نہیں لوگ کیا سوچتے ہیں. تم غیر مسلموں کو یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھو 100 سال کے بعد اللہ نے اپنے ایک نبی کو زندہ کیا تھا، لیکن ان کو تعجب تھا کہ اللہ اس بستی کو کیسے زندہ کرے گا. اللہ نے ان کو دکھا دیا، انہیں کو زندہ کر کے دکھا دیا. لو دیکھ لو، ایسے کروں گا. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے ریکویسٹ کی تھی کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں. اللہ نے ان کو کہا پرندے لو، 4 پرندے لے کے انہوں نے کاٹے، پھر کاٹ پیٹ کے الگ کر دیے. مطلب کیما بن گیا ہوگا ان کو کاٹ کر، بوٹیاں الگ، سب کچھ الگ. پھر آواز دو، انہوں نے آواز دی، سب زندہ ہو کے جڑ کے واپس آ گئے. اللہ نے ان کو آنکھوں کے سامنے ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھائی اپنی طاقت کہ اللہ ان اللہ علی کل شیء قدیر. دونوں مسلمان تھے، نبی ان کا اسٹیٹس تھا، لیکن تھے دونوں مسلمان، فرما بردار تھے، کافر نہیں تھے. اب ان کا یہ تھا کہ کافروں کے لیے، تو کافروں کے لیے میں نے کبھی اسٹڈی نہیں کیا، مطلب میری نالج میں نہیں کہ اللہ نے کافروں کو مردہ زندہ کر کے دکھایا ہو، کہ وہ لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہو، ریکویسٹ کر رہے ہو اور اللہ نے دکھا دیا ہو. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تجلی کا اظہار کر کے دکھایا تھا، پہاڑ پھٹ گیا تھا اور وہ بے ہوش ہو گئے تھے موسیٰ علیہ السلام. تو وہاں پر بھی یہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ریکویسٹ کی تھی کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے منع نہیں کیا کہ آپ دیکھ نہیں سکتے، بس اتنا کہ پہاڑ کو دیکھیں. اگر آپ پہاڑ برداشت کر گیا تجلی تو آپ بھی دیکھ لیں گے. تو وہاں پر بھی وہ موسیٰ علیہ السلام انسان بھی تھے اور نبی بھی تھے. تو کیا پتہ لگا وہاں پہ بھی مسلمان تھا، ایمان والا. تو یہ ایمان والوں کی ریکویسٹ پہ، ڈیمانڈ پہ، دعا پہ اللہ نے تو کر کے دکھایا. کافروں کی ریکویسٹ ڈیمانڈ پہ ایسا کوئی واقعہ ہو تو مجھے دکھانا. ہاں نبیوں نے، ولیوں نے، صحابہ وغیرہ نے کچھ
کرامات معجزات کا اظہار کیا وہ الگ بات ہے.